सलमान साहब, कल भी इजलास हुआ, आज फिर इजलास हुआ, कहा जा रहा पीर को भी इजलास होना है। क्या इजलास ही खेलते रहना है या कोई हतमी फैसले भी हो रहे हैं इन इजलासों में? देखिए, ये इजलास जो है ये मंडे वाले दिन नतीजा खेज होता नज़र आ रहा है। अच्छा। इसलिए कि पार्टी लीडर हैं नवाज शरीफ, और आपको याद होगा कि जब ये गंदम का बुरहान शुरू हुआ था, मैंने उस वक्त भी ये बात कही थी कि जो लोग पंजाब के चीफ मिनिस्टर्स रहे हैं उन्हें पता है कि ये इशू कितना संजीदा है। और आपने इजलास की बात की है कि इजलास कल भी हुआ है और आज भी हुआ है, और आज के इजलास की ख़ास बात यह है कि ये बुनियादी तौर पे आज का इजलास था जमाती जो 11 मई को उनका जनरल कौंसिल का इजलास है, उसके हवाले से चीज़ें तय हो रही थी कि वो इजलास का उसमें ये डिस्कशन आई जब गंदम के बुरहान की, तो वो जमाती मामला तो पीछे रह गए। उसके बाद मरियम साहिबा वहाँ से नवाज शरीफ साहब ने चीफ मिनिस्टर साहिबा को बुलाया कि आप और आपकी हुकूमत ज़रा आके इस हवाले से वजाहत करें। अच्छा। उनको उनको बुलाया गया उस इजलास में और उनसे पूछा कि ये इशू बना हुआ है और आपकी हुकूमत इसमें कहाँ खड़ी है। चीफ सेक्रेटरी भी थे, मुतलका वज़ीर भी थे, और चीफ मिनिस्टर साहबा ने ये कहा कि सूबा माली हवाले से इतना मौसर नहीं कि ये सारा कंपेल कर सके, जिस पे नवाज शरीफ साहब का ये कहना था कि ये जो हुकूमतें होती हैं वो मौक़िफ़ नहीं बयान करती कि जी आपका मौक़िफ़ ये है। हुकूमतें तो मसाइल के हल का ज़रिया बनती हैं और माली अगर इश्यूज़ हैं तो फिर आपने इस हवाले से क्या किया। जो बड़ी बात जो नवाज शरीफ साहब को बताई गई कि बैंक हमें लोन नहीं दे रहे, जिस पे नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मंडे वाले दिन प्राइम मिनिस्टर साहब भी यहाँ मौजूद होंगे और वो उन्हें मैं कहूँगा कि वो बैंकों से ये आपको लोन्स लेके दें। काश्तकारों को हालात के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। अच्छा। ये रिकवरी ये जो ख़रीदारी मुहिम है, काश्तकारों को अगर हम इस तरह छोड़ेंगे तो कौन उनके ये सारा सूरत हाल का करेगा। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि मंडे वाले दिन फेडरल गवर्नमेंट भी मौजूद होगी, पंजाब गवर्नमेंट भी मौजूद होगी। किसान कार्ड के हवाले से भी ऑप्शन से देखें, आप असल इशू से वो तवज्जो हट रही है कि जी असल इशू तो है काश्तकार की गंदम। आप किसान कार्ड ज़रूर दें, 25 करोड़ किसान कार्ड के लिए रख दिया। किसानों का इशू इस वक्त तो गंदम है, तो कार्ड्स तो हेल्थ कार्ड्स भी हैं, यूथ कार्ड्स भी हैं, वुमेन कार्ड्स भी हैं, तो कार्डों वाला मसला नहीं है इस वक्त तो है। असल कार्ड ये है कि काश्तकारों की जो गंदम है, माजी के अंदर आज पहली दफ़ा ऐसे हो रहा है कि जी एक हुकूमत जो है वो ये कह रही है कि जी हम खरीदारी नहीं करेंगे। माजी के अंदर भी होता रहा। और दूसरी बात, वो जो गंदम का असल बुरहान जिसकी वजह से बुरहान तारी हुआ, उस पर भी मैं समझता हूँ कि बड़ा फैसला मुतवक्को। और आप याद करें, मैंने आपको कहा था कि अनवारुल्लाह काकड़ साहब ये कह रहे हैं कि मैंने तो तब किया कि सूबों ने कहा था। अब ये पकड़ ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन कल जो बात यहाँ हो रही थी कि वो जो 65 कंपनीज, वो लोग जिन्होंने गंदम ला के अरबों खरबों कमा लिए, उनका क्या होगा। मेरा ख्याल मंडे का इजलास देखें, मुझे वो इस हवाले से नतीजा खेज होता है। इस पर कोई बात की है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करनी है? नवाज देखें ना, प्राइम मिनिस्टर साहब ने सेक्रेटरी जो फूड थे उनको तब्दील किया है। मेरे ख्याल में ये हल नहीं है कि आप ट्रांसफ़र पोस्टिंग या किसी को बरतरफ कर देंगे। भाई जिनका नुकसान होना उनका तो नुकसान हो रहा है, क्या नुकसान का अजाला हो पाएगा। और नवाज शरीफ साहब इन मामलात को जानते हैं। ख़ुद शहबाज शरीफ साहब को भी आज मैं खिताब करते देख रहा था, वो जो FBI के अफसरान से खिताब कर रहे हैं, 10-12 अफसरान को, तो इसमें तो कोई शक नहीं कि 2700 अरब आपका फंसा हुआ है गवर्नमेंट का, और वो माफियाज इतने तगड़े हैं कि वो अदालतों का सहारा लेते हैं, कोई पेमेंट करने के लिए तैयार नहीं। आपकी मेरी तनख्वाह से तो कट जाता है, लेकिन वो देने के लिए तैयार नहीं है। बड़े फैसले करने होंगे और फिर ये ना सोचा जाए कि जी इन फैसलों के नताइज क्या होंगे। जो फैसले मुल्क और कौम के मफाद में होंगे वो कदम उठाना चाहिए। ठीक है, लेकिन आप ये यकीनी तौर पर कह रहे हैं कि मंडे को जो इजलास होगा वो नतीजा खेज होता दिखाई दे रहा है। खैर, हम देख रहे हैं कि हुकूमत तो अपने मसाइल में घिरी हुई है, लेकिन अपोजिशन मौसर एहतजाजी तहरीक चलाने के लिए पर तोल रही है। ऐसे में मौलाना को भी दावत दी गई थी कि ग्रैंड अलायंस में शामिल हो जाएं, लेकिन आज मौलाना ने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि वो तहरीक इंसाफ के साथ शामिल नहीं होंगे और अपनी अलग एहतजाजी तहरीक चलाएंगे हुकूमत के खिलाफ। और वजह बताई जा रही है चूँकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब के बयान पर उन्होंने खासी नाराज़गी का इजहार किया है और अपने पार्टी रहनुमाओं को भी कह दिया है कि किसी से रब्ता ना करें, जब कोई संजीदा रब्ता होगा तो उस पर गौर किया जाएगा। तो सलमान साहब, मौलाना साहब के साथ धोखे की बात की थी अली अमीन गंडापुर साहब ने, इस पर मौलाना साहब नाराज़ हो गए हैं। क्यों ये सब कुछ हो रहा है?
دیکھیں آپ نے تو مولانا صاحب کے اعلان کا ذکر کر دیا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ وہ نہیں چل سکتے. میرا خیال ہمارے پینل نے تو آج سے 2 ماہ پہلے یہ بات کہی تھی کہ مولانا صاحب وہ کہتے ہیں گلی مٹی تے پیر نہیں رکھتے. اچھا. مولانا صاحب بہت سیانے آدمی ہیں. لیکن دونوں تحریک تو حکومت کے خلاف ہی چلا رہے ہیں نا. دیکھیں بات یہ کہ پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, جس طرح کے انٹرویوز دے رہے ہیں, اس کے بعد کوئی اور پارٹی ان کا لوڈ کیوں کر اٹھائے گی؟ ان کا لوڈ تو ان کی اپنی پارٹی نہیں اٹھا رہی. دیکھیں بات یہ کہ سیاسی لوگ ہیں نا, سیاسی لوگوں کے ساتھ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ جو انتہا پسندی والا سلوک ہے وہ اچھا نہیں ہوتا. لیکن یہ کس کی وجہ سے ہو رہا ہے اس کا جائزہ بھی لینا چاہیے نا, کہ ٹھیک ہے جی وہ انتظامی مشینری نے گرفتاریاں ہوئیں, مقدمات قائم ہوئے, اب تو ایسی کیفیت نہیں ہے. لیکن جو انٹرویوز دیے جا رہے ہیں اس سے پاکستان, دنیا بھر میں پاکستان کی جاگنسائی نہیں ہو رہی. وہ پاکستان کے ریاستی اداروں کو ٹارگٹ نہیں کر رہے, وہ ایک نیا کھیل کھیلنے کی کوشش نہیں کر رہے. آج ہماری ان اپوزیشن لیڈر سے ملاقات ہوئی ہے لاہور کے جرنلسٹوں کی, ایڈیٹرز کی, اینکرز کی. میں آپ کو پورے وثوق سے بتا رہا ہوں, یہ نہیں کہ میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. میں نے وہاں پر اسد قیصر صاحب سے کہا کہ ہمارا خیال یہ تھا کہ آپ آ کر ہماری کنفیوژن دور کریں گے. آپ نے تو یہ کنفیوژن اور زیادہ بڑھا دی. میں نے ان سے پوچھا کہ یہ کس سے مفاہمت, انہوں نے کہا جی کہ ہم 3 دن پہلے ان سے ملے اور انہوں نے کہا کہ کوئی بات چیت نہیں ہوگی. اچھا. اور بات چیت ہوگی آئین اور قانون کے. میں نے کہا وہ آئین اور قانون کس سے ہوگی وہ بات چیت؟ تو بات یہ کہ اس طرح معاملات چلتے نہیں. جو تحریک کی بات کر رہے ہیں, تحریکوں کے ایک ٹائمنگ ہوتی ہے, اور آپ تحریک تحفظ دستور, لیکن وہ یہ آئین اور کلیئر کریں قانون نا کی کہ بات. بانی پی ٹی آئی کیا چاہتے ہیں؟ بانی پی ٹی آئی جو چاہتے ہیں وہ ان کا انٹرویو آپ بتا دیں, جو انہوں نے انٹرویوز دیا ہے کہ کیا وہ ریاستی اداروں کو ٹارگٹ کر کے پاکستان کے اندر اپنے سیاسی عزائم کی تکمیل کر سکیں گے؟ اس طرح نہیں ہوتا. دیکھیں ماضی کے اندر بھی پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ اداروں کو ٹارگٹ کرتی رہی ہے ایک لمٹ تک. جو وہ انٹرویوز دے رہے ہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میں پہلی جیل دیکھ رہا ہوں کہ بندہ جیل کے اندر موجود ہے, انٹرویوز باہر چھپ رہے ہیں, تو اس کا مطلب کہیں نہ کہیں سے انہیں کوئی نہ کوئی سپورٹ ضرور مل رہی ہے, ریلیف مل رہی ہے, اچھے کھانے مل رہے ہیں. جیل کے اندر بھی ہم بھی جیل میں رہے ہوئے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ جیل کیا ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں نا جیل تے آخر جیل ہے بچڑا, بچے اندر کوئی کھیل ہے بچڑا. یہاں تو انٹرویوز بھی چل رہے ہیں. اور باقی جو تحریک والی بات ہے ابھی تک کوئی آثار تحریک کے نہیں ہیں. البتہ اچکزئی صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ ہمیشہ سے آئین اور قانون کی بات کر رہے ہیں. ہم نے انہیں کہا کہ یہ آئین اور قانون کی بات نہیں ہے, اور آپ لوگوں کو مولانا فضل الرحمان صاحب استعمال ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ یاد کریں جب الیکشن کے بعد ہمارا پروگرام ہوا تھا, میں نے کہا وہ اپوزیشن میں ضرور بیٹھیں گے, لیکن جو ایوان کے اندر اپوزیشن ہے اس کو ووٹ نہیں دیں گے. آج تک مجھے ثابت کر دیں انہوں نے کہا پر ان کو ووٹ دیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب پھنسنے والے نہیں ہیں. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ حکومت سے ان کی کیا ناراضگی ہے. پی ڈی ایم کے سربراہ تو وہ تھے, اور وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی دھوکہ ان کے ساتھ ہوا ہے ان کے ساتھ دھوکہ, اس لیے کہ یہ پی ڈی ایم بنانے والے کون تھے, پی ڈی ایم کی تو بات ہے کہ حکومت میں شامل نہیں ہے. اصل ناراضی ہے کہ کل شہباز شریف صاحب نے بلاول صاحب کو دعوت دی ہے کہ آئیں حکومت میں شامل ہوں. کیا امکانات ہیں پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کا حصہ بنے گی؟ پنجاب کے گورنر بلیغ الرحمان جو اب تک ہیں وہ تو اس وقت مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں, اور وہ خاصے دن سے تیار تھے, سامان وغیرہ اپنا سمیٹ کے بیٹھے تھے کہ جی نئے گورنر کی تقرری ہو. اور ایک بات میں ان کے والے سے ضرور کہوں گا کہ میں نے یہ اکا دکا ہی گورنر ہے جن کے مخالفین بھی ان کے کام کی, ان کے طریقہ کار کی اور ان کے طرز عمل کی تعریف کرتے ہیں. تو نئے آنے والے آپ کو کیسے نئے آنے والے ہیں؟ دیکھیں یہ بھی ایم این اے رہے 2008 سے, اس کے بعد وزیر مملکت بھی رہے, وزیر بھی رہے. یہ کسی حد تک غیر معروف ہے. نام آ رہا تھا قمر زمان قاہرہ صاحب کا, زکا اشرف صاحب کا, احمد محمود صاحب کا. احمد محمود صاحب بہت پہلے معذرت کر چکے تھے انہوں نے. اب چونکہ گورنر کا ویسے تو ایک آئینی رول ہوتا ہے, لیکن آپ کا اگلا کویسچن بڑا ویلڈ ہے کہ کل جو ملاقات ہوئی ہے, ہم خود میرے پاس کوئی ایسا نہیں دلیل کہ میں کہہ سکوں کہ پیپلز پارٹی انتظار کر رہی تھی آئی ایم ایف سے معاہدے کا. اچھا. اور اس لیے کہ یہ بہت پہلے ہم نے اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ اگر تو حکومت ان سے سارے جھنجھٹ سے نکل گئی تو پھر پیپلز پارٹی ساتھ دے گی. میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اس کیبنٹ میں شامل ہوگی. اور اگر میں یہ کہوں کہ ان کے جو متوقع وزراء ہیں ان کو اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس کا بھی پتہ ہے, لیکن اب یہ کب ہوگا, ہفتے بعد ہوگا, 15 دن کے بعد ہوگا, پیپلز پارٹی اب شامل ہوگی.